الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سلطان السلاطين سيد الأنبياء والمرسلين محمد المختار وعلى آله الأطهار وصحابه الأخيار أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صدق الله مولانا علي العظيم وصدق رسوله النبي المبين المتين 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 الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بڑی دیر سے آپ حضرات خطاب سن رہے تھے ہر خطیب اپنے نمبر پر اپنے لب و لہجے میں آپ کی سماعتوں کے حوالے سیرت و تاریخ اسلام کا بیان کر رہا تھا اور صحیح بات تو یہ ہے کہ آج جس کے لیے ہم لوگ اکٹھا ہوئے ہیں وہ ابھی کچھ ہی دیر میں اسٹیج پر آنے والے حضور خطیب اعظم جانشین مفکر ملت آبروئے اشرفیت حضرت علامہ مولانا الحاج مفتی سید محمد مکی راشد اشرفی اشرفی الجیلانی ایک عجیب چلن ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات کہنے کی نہیں ہوتی کہ بنگال میں کوئی اردو کی نعت پڑھتا ہے پتا نہیں کیوں یہ غلط فہمی کا شکار ہوتا ہے کہ اہل بنگال اردو نہیں سمجھتے ہیں اسے ہندوستان کے کسی بھی صوبے میں جائیں میں یہ دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں جو سنیت کا پرچم اہل بنگال لیے پھر رہے ہیں وہ اور کسی صوبے میں اتنی شدت کے ساتھ نظر نہیں آتا یہ بات میں غلط بیان نہیں کر رہا ہوں چاہے دلی چلے جاؤ چاہے احمد آباد چلے جاؤ اہل بنگال اپنے وجود کو منواتے ہوئے نظر آتے ہیں تو آئیے پہلے حضور پرنور بارگاہ رسالت پناہی میں حدیث درود پڑھ لیجیے جو کہ اللہم اللہم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا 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 مولانا محمد بن باز صلی اللہ علیہ وسلم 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 آپ لوگوں نے جس انداز میں درود شریف پڑھا ہے لگ رہا ہے کہ آپ لوگ درود شریف پڑھنے کے عادی کم ہیں یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے مجھے ایک شاعر کا شعر یاد آیا وہ چراغ جو روشن ہوا تھا مکے میں اور اس لیے اتنا کڑا شعر پڑھ رہا ہوں یہ سمجھ کے پڑھ رہا ہوں کہ اہل بنگال اگر اس شعر کو نہیں سمجھیں گے تو بھارت کے کوئی صوبے والے نہیں سمجھ سکتے وہ چراغ جو روشن ہوا تھا مکے میں اسی چراغ سے سارا جہان روشن وہ چراغ جو روشن ہوا تھا مکے میں اسی چراغ کے سارا جہان روشن ہے اور درود پڑھتے ہیں جو لوگ اپنے گھر میں رہی بلا چراغ کے ان کا مکان روشن ہے